أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار ترجمہ برابر ہے تم میں جو آہستہ بات کرے اور جو بلند آواز سے کہے اور جو رات میں چھپا ہے اور جو دن میں راستے پر چلتا ہے یعنی دل کی چھپی اور زبان سے اعلانیہ کہی ہوئی باتیں اور رات کو چھپ کر کیے ہوئے عمل اور دن کو ظاہری طور پر کیے ہوئے کام سب اللہ تعالیٰ جانتا ہے، کوئی اس کے علم سے باہر نہیں۔ علامہ ساوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، جس نے بھی اس آیت میں غور فکر کیا اور اس کے تقاضوں کے مطابق عمل کیا تو اس کے عمل میں اخلاص ہی آئے گا، پھر وہ عبادت چاہے اعلانیہ کرے یا پوشیدہ طور پر، دن میں کرے یا رات میں، سب اس کے نزدیک برابر ہوگا۔ کیونکہ جب وہ یہ بات اپنے ذہن میں رکھے گا کہ میرا ہر حال اللہ کے علم میں ہے اور اللہ سے کوئی بھی چیز پوشیدہ نہیں، تو وہ اپنے ظاہر اور باطن میں کوئی ایسا کام کرنے کی جرات نہ کرے گا جس سے اللہ تعالیٰ نے منع فرمایا ہے۔ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، ایک دانشمند کا قول ہے کہ انسان جتنا تنگ دستی سے ڈرتا ہے، اگر اتنا جہنم سے ڈرتا تو دونوں سے نجات پا لیتا، اور جتنی اسے دولت سے محبت ہے، اگر جنت سے اسے اتنی محبت ہوتی تو دونوں کو پا لیتا، اور جتنا ظاہر میں لوگوں سے ڈرتا ہے، اگر اتنا باطن میں اللہ سے ڈرتا تو دونوں جہانوں میں سعید شمار ہوتا۔ حضرت اسلم رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ اکثر رات کے وقت مدینہ منورہ کا دورہ فرماتے تاکہ اگر کسی کو کوئی حاجت ہو تو اسے پورا کریں۔ ایک رات میں بھی ان کے ساتھ تھا، آپ رضی اللہ عنہ چلتے چلتے اچانک ایک گھر کے پاس رک گئے۔ اندر سے ایک عورت کی آواز آ رہی تھی کہ بیٹی، دودھ میں تھوڑا سا پانی ملا دو۔ لڑکی یہ سن کر بولی، امی جان، کہ آپ کو معلوم نہیں کہ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے حکم جاری فرمایا ہے کہ کوئی بھی دودھ میں پانی نہ ملائے؟ ماں نے یہ سن کر کہا، بیٹی، اب تو تمہیں حضرت عمر رضی اللہ عنہ نہیں دیکھ رہے، انہیں کیا معلوم کہ تم نے دودھ میں پانی ملایا ہے، جاؤ اور دودھ میں پانی ملا دو۔ لڑکی نے یہ سن کر کہا، خدا کی قسم میں ہرگز ایسا نہیں کر سکتی کہ ان کے سامنے تو ان کی فرما برداری کروں اور ان کی غیر موجودگی میں ان کی نافرمانی کروں۔ اس وقت اگرچہ مجھے عمر بن خطاب نہیں دیکھ رہے، لیکن میرا رب تو مجھے دیکھ رہا ہے، میں ہرگز دودھ میں پانی نہیں ملاؤں گی۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے ماں بیٹی کے درمیان ہونے والی تمام گفتگو سن لی۔ آپ نے اس لڑکی کے شادی شدہ ہونے کے بارے میں معلومات حاصل کیں تو پتہ چلا کہ ابھی اس کی شادی نہیں ہوئی، چنانچہ آپ نے اس لڑکی کے گھر اپنے صاحبزادے حضرت عاصم رضی اللہ عنہ سے شادی کے لیے پیغام بھیجا تو انہوں نے بخوشی قبول کر لیا۔ اس طرح حضرت عاصم رضی اللہ عنہ کی شادی اس لڑکی سے ہو گئی اور پھر ان کے ہاں ایک بیٹی پیدا ہوئی جسے حضرت عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ عنہ کی ولادت ہوئی۔ لَهُ مُعَقِّبَاتٌ مِّن بَيْنِ يَدَيْهِ وَمِنْ خَلْفِهِ يَحْفَظُونَهُ مِنْ أَمْرِ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ لَا يُغَيِّرُ مَا بِقَوْمٍ حَتَّى يُغَيِّرُوا مَا بِأَنفُسِهِمْ وَإِذَا أَرَادَ اللَّهُ بِقَوْمٍ سُوءًا فَلَا مَرَدَّ لَهُ وَمَا لَهُم مِّن دُونِهِ مِن وَالٍ۔ ترجمہ، آدمی کے لیے اس کے آگے اور اس کے پیچھے بدل بدل کر باری باری آنے والے فرشتے ہیں جو اللہ کے حکم سے اس کی نگہبانی کرتے ہیں۔ بے شک اللہ کسی قوم سے اپنی نعمت نہیں بدلتا جب تک وہ خود اپنی حالت نہ بدلیں، اور جب اللہ کسی قوم کے ساتھ برائی کا ارادہ فرماتا ہے تو اسے کوئی پھیرنے والا نہیں اور اس کے سوا ان کا کوئی حمایتی نہیں۔ جمہور مفسرین کے نزدیک ان فرشتوں سے دن اور رات میں حفاظت کرنے والے فرشتے مراد ہیں۔ انہیں بدل بدل کر باری باری آنے والا اس لیے کہا گیا کہ جب رات کے فرشتے آتے ہیں تو دن کے فرشتے چلے جاتے ہیں، اور دن کے فرشتے آتے ہیں تو رات کے فرشتے چلے جاتے ہیں۔ فرشتوں کی یہ تبدیلی فجر اور عصر کی نماز کے وقت ہوتی ہے، اور جو لوگ یہ دونوں نمازیں عطا کرتے ہیں انہیں یہ فائدہ حاصل ہو جاتا ہے کہ فرشتوں کی تبدیلی کے وقت وہ حالت نماز میں ہوتے ہیں۔ چنانچہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، رات اور دن کے فرشتے تم میں باری باری آتے رہتے ہیں، اور نماز فجر اور نماز عصر میں اکٹھے ہوتے ہیں، پھر جو تمہارے پاس آئے تھے وہ اوپر چڑھ جاتے ہیں تو ان کا رب ان سے پوچھتا ہے، حالانکہ وہ انہیں خوب جانتا ہے کہ تم نے میرے بندوں کو کس حال میں چھوڑا۔ فرشتے عرض کرتے ہیں، ہم نے انہیں چھوڑا تو وہ نماز پڑھ رہے تھے، اور جب ہم ان کے پاس گئے تب بھی وہ نماز پڑھ رہے تھے۔ امام مجاہد رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ہر بندے کے ساتھ ایک فرشتہ حفاظت پر معمور ہے جو سوتے جاگتے جن و انس اور موذی جانوروں سے اس کی حفاظت کرتا ہے، اور ہر ستانے والی چیز کو اس سے روک دیتا ہے سوائے اس کے جس کا پہنچنا مشیت میں ہو۔ اسے معلوم ہوا کہ جیسے اللہ تعالیٰ حفاظت کرنے کی قدرت عطا فرمائے وہ بھی حفاظت کر سکتے ہیں اور کرتے بھی ہیں۔ یہ بھی معلوم ہوا کہ اللہ تعالیٰ کی عطا سے حفاظت کرنے کی قدرت
رکھنے کے باوجود کسی کو جو اذیت یا تکلیف پہنچ جاتی ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کا پہنچنا اللہ تعالیٰ کی مشیت میں ہوتا ہے، اور جو چیز اللہ کی مشیت میں ہو اللہ تعالیٰ کے نیک بندے اس کے خلاف نہیں کرتے۔ لہذا اللہ تعالیٰ کے نیک بندوں کو اللہ کی عطا سے بلاؤں اور آفتوں سے حفاظت کرنے والا ماننا اور ان سے حفاظت کی التجا کرنا درست ہے، اور اگر التجا کے باوجود حفاظت نہ ہو تو ان کے خلاف زبان طعن دراز کرنا غلط اور باطل ہے۔ امام احمد رضا خان رحمۃ اللہ علیہ کیا ہو فرماتے ہیں، تم ہو حفیظ و مغیث، کیا ہے وہ دشمن خبیث، تم ہو تو پھر خوف کیا، تم پہ کروڑوں درود۔ فرمایا، بے شک اللہ کسی قوم سے اپنی نعمت نہیں بدلتا۔ اس آیت میں قدرت کے قانون بیان کیا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس وقت تک کسی قوم سے اپنی عطا کردہ نعمت واپس نہیں لیتا جب تو وہ قوم خود اپنے اچھے اعمال کو برے اعمال سے تبدیل نہ کر دے۔ قدرت کا یہی اٹل قانون سورہ انفال کی اس آیت میں بھی بیان ہو چکا ہے۔ ترجمہ ہے، یہ اس وجہ سے ہے کہ اللہ کسی نعمت کو ہرگز نہیں بدلتا جو اس نے کسی قوم کو عطا فرمائی ہو جب تک وہ خود ہی اپنی حالت کو نہ بدلیں۔ اسلامی تاریخ میں اس قانون کی بے شمار مثالیں موجود ہیں، جیسے ماضی بعید میں دنیا کے 3 براعظموں پر نافذ مسلم حکومت کا ختم ہو جانا، 800 سال تک اسپین پر حکومت کے بعد وہاں سے سلطنت اسلامیہ کے سورج کا غروب ہو جانا، اسلاف کے بے شمار قربانیوں کے بعد حاصل ہونے والے مسلمانوں کے پہلے قبلے بیت المقدس کا یہودیوں کے قبضے میں چلے جانا، اسلام کی متحد حکومت کا 20 ٹکڑوں میں تقسیم ہو جانا، اور ماضی قریب میں پاکستان کے 2 ٹکڑے ہو جانا، عراق اور افغانستان پر غیروں کا قبضہ ہو جانا، مسلم دنیا کا کافر حکومتوں کے دست نگر ہو جانا۔ اس قانون قدرت کی واضح مثالیں ہیں۔ اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو عقل سلیم عطا فرمائے۔ والذی یریکم البرق خوفا وطمعا ینشئ السحاب الثقال، ترجمہ، وہی ہے جو تمہیں بجلی دکھاتا ہے اس حال میں کہ تم ڈرتے ہو یا امید کرتے ہو، اور وہ بھاری بادل پیدا فرماتا ہے۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے اپنی عظیم قدرتوں میں سے ایک ایسی چیز کا بیان فرمایا کہ جو ایک اعتبار سے نعمت ہے اور ایک اعتبار سے عذاب ہے۔ آیت کا خلاصہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ وہی ہے جو اپنے بندوں کو بجلی دکھاتا ہے اس حال میں کہ بعض لوگ بجلی گرنے سے ڈر رہے ہوتے ہیں اور بعض لوگ بارش کی امید کر رہے ہوتے ہیں۔ یاد ہے کہ بارش مقیم اور مسافر دونوں کے لیے کبھی نقصان کا سبب ہوتی ہے، کہ اس سے ان کے مال و اسباب اور ذخیرہ کی ہوئی گندم وغیرہ خراب ہو جاتی ہے، کبھی فائدے کا باعث ہوتی ہے کہ مسافر کو اپنی ضروریات میں استعمال کے لیے پانی مل جاتا ہے اور مقیم کی فصلوں وغیرہ کی نشو نما ہو جاتی ہے۔ اسی طرح بجلی کا چمکنا بھی مقیم اور مسافر دونوں کے لیے فائدے اور نقصان کا باعث ہوتا ہے۔ لہذا ہر انسان کو چاہیے کہ وہ اپنے دل میں خوف اور امید دونوں رکھے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کبھی وہ چیز لاتا ہے کہ جس میں ظاہری اعتبار سے تو شر ہوتا ہے لیکن در حقیقت اس میں بھلائی ہوتی ہے، اور کبھی وہ چیز لاتا ہے کہ جس میں ظاہری اعتبار سے تو بھلائی ہوتی ہے لیکن در حقیقت اس میں شر ہوتا ہے۔ اگر مستقبل میں کسی چیز کے پائے جانے کا احتمال ہے اور وہ دل پر غالب ہے تو اسے انتظار اور توقع کہتے ہیں، اور جس کا انتظار ہے اگر وہ ایسی ناپسندیدہ ہے جس سے دل میں دکھ اور تکلیف پیدا ہوتی ہے تو اسے خوف کہتے ہیں، اور جس کا انتظار ہے اگر وہ پسندیدہ ہے اور دل کا اس سے تعلق پیدا ہو چکا ہے اور اس سے دل کو لذت و آرام پہنچ رہا ہے تو اسے رجا یعنی امید کہتے ہیں۔ تو گویا امید دل کی راحت کا نام ہے جو محبوب چیز کے انتظار سے حاصل ہوتی ہے، لیکن یہ محبوب چیز جس کی توقع کی جا رہی ہے اس کا کوئی سبب ہونا چاہیے۔ اب اگر اس کا انتظار اکثر اسباب کے ساتھ ہے تو اس پر امید کا لفظ صادق آتا ہے، اور اگر اسباب بالکل نہ ہوں یا اضطراب کے ساتھ ہوں تو امید کے مقابلے میں اس پر دھوکے کا لفظ زیادہ صادق آتا ہے، اور اگر اسباب کا وجود بھی معلوم نہ ہو اور ان کی نفی کا علم بھی نہ ہو تو اس کے انتظار پر تمنا کا نام زیادہ صادق آتا ہے، کیونکہ یہ انتظار کسی سبب کے بغیر ہے۔ الغرض کوئی بھی حالت ہو، امید اور خوف کا نام اسی پر صادق آتا ہے جس میں تردد ہو اور جس کے بارے میں یقین ہو، اس پر صادق نہیں آتا، کیونکہ طلوع آفتاب کے وقت نہیں کہا جاتا کہ مجھے طلوع آفتاب کی امید ہے، اور غروب کے وقت یہ نہیں کہا جاتا کہ مجھے غروب آفتاب کا خوف ہے، کیونکہ یہ دونوں باتیں قطعی ہیں۔ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، ارباب قلوب جانتے ہیں کہ دنیا آخرت کی کھیتی ہے اور دل زمین کی طرح ہے، ایمان اس میں بیج کی حیثیت رکھتا ہے، اور عبادات زمین کو الٹ پلٹ کرنے، صاف کرنے، نہریں کھودنے اور ان زمینوں کی طرف پانی جاری کرنے کی طرح ہیں، اور وہ دل جو دنیا میں غرق اور ڈوبا ہوا ہے
اس بنجر زمین کی طرح ہے جس میں بیج پھل نہیں لاتا، اور قیامت کا دن فصل کاٹنے کا دن ہے، اور ہر شخص وہی کچھ کاٹے گا جو اس نے بویا ہوگا۔ تو مناسب یہی ہے کہ بندے کی امید مغفرت کو کھیتی والے پر قیاس کیا جائے کہ جو شخص اچھی زمین حاصل کرتا ہے اور اس میں عمدہ بیج ڈالتا ہے جو نہ تو خراب ہوتا ہے اور نہ بدبودار، پھر اس کی تمام ضروریات کو پورا کرتا ہے، اور وہ وقت پر پانی دینا، پھر زمین کو کانٹوں اور گھاس پھونس نیز ان تمام خرابیوں سے پاک کرنا ہے جو بیج کو بڑھنے سے روکتی یا خراب کر دیتی ہے، پھر وہ اللہ تعالیٰ کے فضل کا منتظر ہو کر بیٹھ جائے کہ وہ زمین کو بجلی کی گرج اور دیگر مفسد آفات سے بچائے گا، یہاں تک کہ کھیتی اپنی تکمیل کو پہنچ جائے، تو اس انتظار کو امید کہتے ہیں۔ اور اگر سخت زمین میں بیج ڈالے جو شور زدہ ہو اور بلندی پر ہو جس تک پانی نہیں پہنچ سکتا، اور بیج کی پرواہ بھی نہ کرے، پھر اس کے کٹنے کا انتظار کرے، تو اس انتظار کو امید نہیں کہتے بلکہ بے وقوفی اور دھوکہ کہتے ہیں۔ اور اگر اچھی زمین میں بیج ڈالا لیکن اس میں پانی نہیں ہے، اب وہ بارش کے انتظار میں ہے، اور یہ ایسا وقت ہے جس میں عام طور پر بارش نہیں برستی اور نہ ہی اس میں کوئی رکاوٹ ہوتی ہے، تو اس امید کو امید نہیں بلکہ تمنا کہتے ہیں۔ تو گویا امید کا لفظ کسی ایسی محبوب چیز کے انتظار پر صادق آتا ہے جس کے لیے وہ تمام اسباب تیار کر دیے گئے جو بندے کے اختیار میں ہیں، اور صرف وہی اسباب باقی رہ گئے جو بندے کے اختیار میں نہیں ہیں، اور وہ اللہ تعالیٰ کا فضل ہے جس کی وجہ سے تمام نقصان دہ اور فاسد کرنے والے اسباب کھیتی سے دور ہو جاتے ہیں۔ بس جب بندہ ایمان کا بیج ڈالتا ہے اور اس کو عبادات کا پانی پلاتا ہے، دل کو بد اخلاقی کے کانٹوں سے پاک کرتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کے فضل کا مرتے دم تک منتظر رہتا ہے، حسن خاتمہ جو کہ مغفرت تک پہنچاتا ہے اس کا انتظار کرتا ہے، تو یہ انتظار حقیقی امید ہے، اور یہ ذاتی طور پر قابل تعریف ہے، اور موت تک اسباب ایمان کے مطابق اسباب مغفرت کی تکمیل کے لیے قیام اور دوام کا باعث ہے۔ اور اگر ایمان کے بیج کو عبادات کا پانی نہ دیا جائے یا دل کو برے اخلاق سے ملوث چھوڑ دیا جائے اور دنیاوی لذت میں منہمک ہو جائے، پھر مغفرت کا انتظار کرے، تو اس کا انتظار ایک بیوقوف اور دھوکے میں مبتلا شخص کا انتظار ہے۔ فرمایا، اور وہ بھاری بادل پیدا فرماتا ہے۔ اس آیت کا خلاصہ کلام یہ ہے کہ پانی سے بوجھل بادلوں کو پیدا فرمانا بھی اللہ تعالیٰ ہی کی قدرت ہے۔ یسبح الرعد بحمده والملائكة من خیفته ویرسل الصواعق فیصیب بها من یشاء وهم یجادلون فی اللہ وهو شدید المخال۔ ترجمہ، اور رعد اس کی حمد کے ساتھ تسبیح بیان کرتا ہے، اور اس کے خوف سے فرشتے بھی تسبیح کرتے ہیں، اور وہ کڑک بھیجتا ہے تو اسے جس پر چاہتا ہے ڈال دیتا ہے، حالانکہ وہ لوگ اللہ کے بارے میں جھگڑ رہے ہوتے ہیں، اور وہ سخت پکڑنے والا ہے۔ گرج یعنی بادل سے جو آواز پیدا ہوتی ہے، اس کے تسبیح کرنے کے معنی یہ ہیں کہ اس آواز کا پیدا ہونا خالق قادر ہر نقص سے پاک ذات کے وجود کی دلیل ہے۔ ایک قول یہ ہے کہ رعد کی تسبیح سے مراد یہ ہے کہ اس آواز کو سن کر اللہ تعالیٰ کے بندے اس کی تسبیح کرتے ہیں۔ بعض مفسرین کا قول یہ ہے کہ رعد ایک فرشتہ کا نام ہے جو بادل پر معمور ہے، وہ اس کو چلاتا ہے، اور بادل سے جو آواز سنی جاتی ہے وہ رعد نامی فرشتے کی تسبیح ہے۔ یاد ہے کہ گرج اور کڑک کی آواز اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک وعید ہے، لہذا جب اس کی آواز سنیں تو اپنی دنیاوی گفتگو روک کر اللہ تعالیٰ کے ذکر میں مشغول ہو جائیں، اور اللہ تعالیٰ کے عذاب سے اس کی پناہ مانگے۔ چنانچہ حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ عنہ جب گرج کی آواز سن دے تو آپ گفتگو چھوڑ کر یہ آیت پڑھتے، ویسبح الرعد بحمده والملائكة من خیفته، پھر فرماتے، بے شک یہ زمین والوں کے لیے شدید وعید ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم گرج اور کڑک کی آواز سن دے تو یہ دعا مانگتے، اللہم لا تقتلنا بغضبك ولا تهلكنا بعذابك وعافنا قبل ذلك، یعنی اے اللہ ہمیں اپنے غضب سے نہ مارنا اور اپنے عذاب سے ہلاک نہ کرنا، اور ہمیں اپنا عذاب نازل ہونے سے پہلے عافیت عطا فرما۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب تم گرج کی آواز سنو تو اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنا شروع کر دو، کیونکہ یہ ذکر کرنے والے کو نہیں پہنچتی۔ فرمایا، اور فرشتے اس کے ڈر سے، اس سے مراد وہ فرشتے ہیں جو بادلوں پر معمور فرشتے کے مددگار ہیں، یا اسے تمام ملائکہ مراد ہیں، اور اس آیت کا معنی یہ ہے کہ فرشتے اللہ تعالیٰ کی حیبت اور اس کے جلال سے اس کی تسبیح کرتے ہیں۔
وَيُرْسِلُ السَّوَاعِقَ اور وہ کڑک بھیجتا ہے. سوائقہ اس آواز شدید آواز کو کہتے ہیں جو آسمان اور زمین کے درمیان سے اترتی ہے, پھر اس میں آگ پیدا ہو جاتی ہے یا عذاب یا موت, اور وہ شدید آواز اپنی ذات میں ایک ہی چیز ہے اور یہ تینوں چیزیں اسی سے پیدا ہوتی ہیں. شان نزول حضرت حسن رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عرب کے ایک نہایت سرکش کافر کو اسلام کی دعوت دینے کے لیے اپنے چند صحابہ کرام کو بھیجا. انہوں نے اس کافر کو دعوت دی تو وہ کہنے لگا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا رب کون ہے جس کی تم مجھے دعوت دیتے ہو؟ کیا وہ سونے کا ہے یا چاندی کا, لوہے کا ہے یا تانبے کا؟ مسلمانوں کو یہ بات بہت گراں گزری اور انہوں نے واپس آ کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ ایسا بڑا کافر سیاہ دل اور سرکش دیکھنے میں نہیں آیا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کے پاس پھر جاؤ. اس نے پھر وہی گفتگو کی اور اتنا مزید کہا کہ کیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت قبول کر کے میں ایسے رب کو مان لوں جسے نہ میں نے دیکھا نہ پہچانا؟ یہ حضرات پھر واپس ہوئے. انہوں نے عرض کی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس کی خباثت تو اور ترقی پر ہے. ارشاد فرمایا پھر جاؤ. صحابہ کرام حکم کی تعمیل کرتے ہوئے پھر گئے. جس وقت اس سے گفتگو کر رہے تھے اور وہ ایسی ہی سیاہ دلی کی باتیں بک رہا تھا تو ایک بادل آیا, اس سے بجلی چمکی اور کڑک پیدا ہوئی. کچھ دیر بعد بجلی گری اور اس کافر کو جلا دیا. یہ حضرات اس کے پاس بیٹھے رہے اور جب وہاں سے واپس ہوئے تو راستے میں انہیں صحابہ کرام کی ایک اور جماعت ملی. وہ کہنے لگے کہیے وہ شخص جل گیا. ان حضرات نے کہا آپ لوگوں کو کیسے معلوم ہو گیا؟ انہوں نے فرمایا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وہی آئی ہے. وَيُرْسِلُ السَّوَاعِقَ فَيُصِيبُ بِهَا مَن يَشَاءُ وَهُمْ يُجَادِلُونَ فِي اللَّهِ. بعض مفسرین نے ذکر کیا ہے کہ یہ آیت عامر بن طفیل اور اربد بن ربیعہ کے بارے میں نازل ہوئی. عامر بن طفیل نے اربد بن ربیعہ سے کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس چلو, میں انہیں باتوں میں لگاؤں گا اور تم پیچھے سے تلوار سے حملہ کر دینا. یہ مشورہ کر کے وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے. عامر نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے گفتگو شروع کی. بہت طویل گفتگو کے بعد کہنے لگا کہ اب ہم جاتے ہیں اور ایک لشکر جرار آپ پر لائیں گے. یہ کہہ کر وہ چلا آیا اور باہر آ کر اربد سے کہنے لگا کہ تو نے تلوار کیوں نہیں ماری؟ اس نے کہا جب میں تلوار مارنے کا ارادہ کرتا تھا تو درمیان میں آ جاتا تھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لوگوں کے نکلتے وقت یہ دعا فرمائی, اللہم فیہما بما شئت. جب یہ دونوں مدینہ شریف سے باہر آئے تو ان پر بجلی گری, اربد جل گیا اور عامر بھی اسی راہ میں بہت بدتر حالت میں مرا. لہو دعوت الحق والذین یدعون من دونہ لا یستجیبون لہم بشیء الا کباسط کفیہ الی الماء لیبلغ فاہ وما ہو ببالغہ وما دعاء الکافرین الا فی ضلال. ترجمہ, اسی کا پکارنا سچا ہے اور اس کے سوا جن کو یہ کافر پکارتے ہیں وہ ان کی کچھ بھی نہیں سنتے مگر اس کی طرح جو پانی کے سامنے اپنی ہتھیلیاں پھیلائے بیٹھا ہے کہ اس کے منہ میں پہنچ جائے, حالانکہ وہ ہرگز اس تک نہ پہنچے گا. اور کافروں کا پکارنا گمراہی میں ہی ہے. اس سے مراد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کا اقرار کرنا اور لا الہ الا اللہ کی گواہی دینا حق ہے, یا اس کا معنی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ دعا قبول کرتا ہے اور اسی سے دعا کرنا سزاوار ہے. فرمایا اور اس کے سوا جن کو یہ پکارتے ہیں, یعنی کفار جو بتوں کی عبادت کرتے ہیں اور ان سے مرادیں مانگتے ہیں, وہ ان کی کچھ بھی نہیں سنتے. ان کی مثال تو اس شخص کی طرح ہے جو پانی کے سامنے اپنی ہتھیلیاں پھیلائے اس لیے بیٹھا ہے کہ پانی خود ہی اس کے منہ میں پہنچ جائے. تو ہتھیلیاں پھیلانے اور بلانے سے پانی کنویں سے نکل کر اس کے منہ میں کبھی نہیں آئے گا, کیونکہ پانی کو نہ علم ہے نہ شعور کہ جس کی وجہ سے اس کی حاجت اور پیاس کو جان لے اور اس کے بلانے کو سمجھے اور پہچان لے. نہ پانی میں یہ قدرت ہے کہ اپنی جگہ سے حرکت کرے اور اپنی طبعی تقاضے کے خلاف اوپر چڑھ کر بلانے والے کے منہ میں پہنچ جائے. یہی حال بتوں کا ہے کہ نہ انہیں بت پرستوں کے پکارنے کی خبر ہے, نہ ان کی حاجت کا شعور, اور نہ وہ ان کو نفع پہنچانے پر کچھ قدرت رکھتے ہیں. فرمایا اور کافروں کا پکارنا گمراہی میں ہی ہے, یعنی کافروں کا بتوں کو پکارنا بیکار ہے, کیونکہ یہ ان سے طلب کر رہے ہیں کہ جو خود نفع پہنچانے اور نقصان دور کرنے کا اختیار ہی نہیں رکھتے. جبکہ اللہ تعالیٰ کو پکارنا بیکار نہیں بلکہ اگر وہ چاہے تو ان کی دعائیں قبول بھی فرما لیتا ہے. دنیاوی معاملات سے متعلق مانگی ہوئی دعاؤں کا قبول کر لینا تو ظاہر ہے, اور اگر وہ جنت کی دعا مانگیں تو اللہ تعالیٰ انہیں ایمان کی توفیق عطا فرما سکتا ہے.